ربنا ما خلقت هذا
بھائی صاحب راستے میں ان کی کچھ طبیعت خراب تھی تو یہ میڈیسن لے کر دیکھیے آپ کے سامنے اللہ کے قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں کہ لوگ انتظار میں ہیں تو انہوں نے اپنی طبیعت کو نہیں دیکھا آپ بھی محبت کا اظہار کیجیے طبیعت کی خرابی کے باوجود تلاوت کلام مجید ہو رہی ہے ربنا
Oh.
ماشاءاللہ ماشاءاللہ ربنا تغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا جزاك الله احسنت يا شيخ احسنت ما شاء الله احسنت يا شيخ. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا. وتوفنا مع الأبرار. إنك لا تخلف الميعاد. ربنا بارك الله. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا
Oh.
الله أكبر.
فاقرأ بسم الله من شر النفاثات